عمران خان ہی حقیقی معنوں میں پاکستان اور امت مسلمہ کے لیڈر ہیں۔ طالبان کمانڈر کی اسلام آباد میں عمران خان کی بہن علیمہ خان سے ملاقات ہوئی ہے۔ کمانڈر نے عمران خان کے بارے میں ایسے الفاظ ادا کر دیے ہیں کہ دل جیت لیا ہے۔ دیکھے بن سر تمہارا بھائی نہیں ہے، ہمارا جان ہے، سب کا جان ہے، کوئی پرواہ نہ کرو، کوئی پریشانی کا بات امت مسلمہ کے اوپر امتحان ہے۔ خان ان شاء اللہ وزیر اعظم